لذت عقل بھی ہے وہ بحر عطا ہے وہ لطف سبا ہے وہ دلیل سحر ہے خدا کی خبر ہے متاع ہنر ہے وہ محبت کی جو ہے صداقت کی خو ہے مساوات کی جستجو ہے نغمائے اللہ ہو ہے اللہ ہو میرا چشمہ ہو دے تے میں مرشد ویکھ نہ رجا ہوں لوں لوں دے مڈ لکھ لکھ چشمہ اک کھولا اک کجا ہوں اور اتنا ڈٹھیا مینوں صبر نہ آوے تے میں ہور کتے ول پجا ہوں مرشد دا دیدار باہو مینوں لکھ کروڑا حجا جب لب پر اللہ ہو آئے ہو ہو سے تیری خوشبو آئے میرے حجرے ہجر میں تو آئے تیرا اتنا چہیتا میں بھی صحیح پڑا رہوں مصطفیٰ کے در پر تصور مصطفیٰ کے صدقے پیروں دل درد کی لڑی میں کسے خبر ایک گھڑی میں میں کتنی صدیاں گزارتا نبی نبی بس پکارتا نبی نبی بس پکارتا ہوں اسی کلام کے سائے میں عالمی شہرت یافتہ ثنا خاں خوش آواز خوش انداز ثنا خاں پوری دنیا میں نعت جس کا حوالہ ہے شہرت پائی اور یہ سب بابا فرید کا فیضان ہے بابا فرید کا نوازا ہوا الحاج محمد شہباز قمر فریدی نذرانہ عقیدت پیش کر